فرزا سلام اللہ علیہ وسلم صبح صبح اٹھ بینا اٹھ کے وضو فرما لینا صبح صبح اٹھنا اٹھ کے وضو فرما لینا وضو فرما کے کم کیڑا کرنا صبح صبح اٹھنا پاک فضا نے اٹھ کے وضو فرما کے سب تو پہلا پہلا نلین مصطفیٰ نو صاف کرنا وہ صبح امام حسنین شریف واسطے کھانے بنانے ایک دن جناب سلمان نے پوچھیا بہن فضا شاہی چلی جی تخت چھڈیا جی آگ مدینے سیدان دے پانڈے توتے جی تے ملیا کی جی تے پاک فضا فرما دے پائی سلمان پائی سلمان آؤ دسا مینو شاہی چھڈ کے سیدہ دی نوکری کر کے ملیا گیا تے پاک بی بی نے فرمایا شاہی چھڈ کے شاہی چھڈ کے شاہی چھڈ کے تایا سب مارے آئی میں جتوں دی بھول دے آ گیا مینوں جنت نوجوان دے سلام اماں دے تہاڈے پیار واسطے دو فکر ضروری سمجھے کہ حکم پائی دا تے پورا پڑا ایک دن جاوے کمل پوچھیا بہن جی صاحب شاہی شریف نوکری کیتی مدینے والے سجدہ دی ملیا کی کیونکہ میں یمن دا بادشاہ میں شاہی چھڈ آیا میں ویکھی درے مصطفیٰ تو درے مصطفیٰ تو حقیقت حقیقت دیکھ کر فضا حقیقت دیکھ کر فضا اسی دل کو سلامی کی یمن کی سلطنت چھوڑی ید اللہ کی غلامی کی کیا فرما دیں مجھے ادنا سمجھو میں بھی شاہی چھوڑ آئی ہوں مجھے ادنا نہ سمجھو میں بھی شاہی چھوڑ آئی ہوں وہاں ملکہ حبش تھی یہاں زہرا کی دائی ہوئی میں پاک مصطفیٰ مرتضیٰ دی نوکری کا کی جو ملے آئے آپ آنے لئے میرا دل بن جا بھی میری طبیعت بن جا بھی میں کی کرنا آپ فرما دیں طبیعت سیر کو چاہے فضا جدھر چاہے میں جاتا ہوں
کبھی تحت السرا سے تو کبھی صدرا سے آتا ہے آپ فرما دینے کو وڈی گا لیا اور نبی دی نوکری گا لیا تو صدرا دیکھی ہے آپ میرے پاس غور کر کر پاک صدا فرما دینے وہاں وہاں چکی نہ دیکھی تھی وہاں چکی نہ دیکھی تھی یہاں خوش ہو پھیلاتی ہو کھانوں کی ضرورت ہو تو جنت سے منگاتی ہو جناب کمرہ در بہن فضا او حبش والی زندگی اے بی بی پاک دی کنیزی والی زندگی وچ کوئی فرق نظر آیا جے او بادشاہ والی زندگی وچ اے نوکری والی زندگی وچ کوئی فرق نظر آیا تے پاک فضا فرما دے نا ہاں کی لگی زندگی شاہی سہارا دی جتی تو میں والی ہے میں والی ہے لگی زندگی ہے میں بڑی کاری ہے بڑی کاری ہے شاہی سیدہ دی جتی تو میں والی ہے والی ہے منظوری نظر لج پلا دی فضا او تو اڈا کعبہ اے دروازہ مصطفیٰ و مرتضیٰ کیونکہ کعبہ آیا ہے عرش تک پاک فضا دے اللہ جی او تو اڈا کعبہ اے دروازہ سیدہ بی بی پاک پاک فضا سیدہ دی کنیز اللہ جی نوان دے کی جینا جنبہ دے